أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وللأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت بقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين ولا علي بن الحسين ولا أولاد الحسين ولا أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب سے پہلے پروردگار کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے اس سال کے ماہ محرم نصیب فرمایا. واقعی کربلا کو گزرے تقریباً 1400 سال ہو گئے، اور ہم ہر سال ان سوگوار ایام میں امام حسین علیہ السلام، ان کے اہل و عیال اور اصحاب کا غم مناتے ہیں، ان کا پرسہ دیتے ہیں. تمام انبیاء کرام اور خصوصاً رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے وارث امام حسین علیہ السلام کا پرسہ دیتے ہیں، اور آئمہ طاہرین اور خصوصاً اپنے وقت کے امام امام مہدی علیہ السلام کو شہداء کربلا، اسیران کربلا کا پرسہ دیتے ہیں. کیا یہ ایسا کرنے سے ہمارا عزاداری کا حق ادا ہو جاتا ہے؟ کیا یہی مقصد عزاداری ہے؟ آج ہم انشاءاللہ تعالی عزاداری کے مقصد کو سمجھیں گے، اور عزاداری کے مقصد کو سمجھنے کے لیے ہمیں پیغام حسین کو سمجھنا ہوگا، اور پیغام حسین کو سمجھنے کے لیے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث جس میں انہوں نے ارشاد فرمایا، حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، کو سمجھنا ہوگا. یہ تو ہم نے سنا ہے کہ نواسہ نانا سے ہوتا ہے، مگر نانا کیسے نواسے سا ہو سکتا ہے؟ یہاں رسول اللہ ہمیں اپنے نواسے حسین کے جسمانی رشتے کے ساتھ ساتھ ان کے معنوی رشتے سے آگاہ فرما رہے ہیں کہ رسول اللہ دین اسلام کے بانی، دین اسلام لانے والے، اور امام حسین علیہ السلام اس ان کے وارث، اس دین کے بقا کے ضامن. جیسے معین الدین چشتی نے کیا خوب کہا ہے، حقہ کے بنا لا الہ است حسین. دین اسلام باقی ہے تو توحید باقی ہے، رسالت باقی ہے، ذکر رسول باقی ہے. اب رسول اللہ کی یہ حدیث ہمیں سمجھ میں آئی کہ رسول خدا کہ انہوں نے فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، کہ میرا نام اور میرا کام باقی رکھنے والے حسین ہیں، میرے نام اور کام کو زندہ رکھنے والے حسین ہیں. اسلام، قرآن اور سنت رسول کو حسین نے خود اپنے عزیز و اقارب اور اصحاب کے ساتھ قربانی اور شہادت کے ساتھ بچا لیا. آئیے کربلا کو سمجھنے کی کوشش کریں، امام حسین علیہ السلام کے اس پہ ان تمام پیغامات کو غور و فکر کریں کہ جن تاکہ ہم رسول خدا کی اس حدیث پر عمل پیرا ہو جائیں جس میں انہوں نے فرمایا، ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات، بے شک حسین ہدایت کا چراغ ہیں اور نجات کی کشتی ہیں، جو اس میں سوار ہو گیا وہ نجات پا گیا. آج امام حسین علیہ السلام کے جس پیغام پر ہم روشنی ڈالیں گے وہ ان کا پیغام توحید ہے. آئیے میں آپ کا تعارف کراؤں. میرے ساتھ موجود ہے محترمہ سیدہ فرت حسین صاحبہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو میں آج پہلی محرم اور آپ کو بھی ان ایام کے پرسہ دیتی ہوں، اور بس اس کو آج ہم کوشش کریں گے کہ ان ایام میں امام حسین علیہ السلام کے پیغامات پر روشنی ڈال کے ہم ان سے کچھ سبق حاصل کر سکیں، تاکہ صحیح معنوں میں جو ایک ہمارا حق ہے وہ ادا ہو جائے. تو پہلا پیغام توحید کا پیغام، اور آپ کیا سمجھتی ہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے کس طرح سے ہمیں توحید کی تعلیم دی؟ جی نبیلہ بہن، آپ کی طرح میں بھی تمام ناظرین کی خدمت میں اور پوری انسانیت بالخصوص عزاداران حسین کی خدمت میں مظلوم کربلا اور شہداء کربلا کا پرسہ پیش کرتی ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ جو پرسہ داری کا حق ہے بحیثیت عزادار، اس کو ہم حقیقی معنوں میں سمجھتے ہوئے اپنے وقت کے امام کی خدمت میں اس انداز سے پرسہ دیں کہ جس سے ہماری بھی اصلاح ہو اور پیغام حسینی کی بقا
اور اس کی معرفت تمام دنیا کے سامنے ظاہر اور واضح ہو جائے. بے شک مشعل راہ کے پلیٹ فارم پہ بہترین نقطے کی طرف ہم لوگوں کی یہ کوشش ہے کہ حقیقت میں داستان کربلا مختلف پلیٹ فارمز پہ ممبروں سے مسجدوں میں امام بارگاہوں میں بیان کی جاتی ہے, مگر اس میں اس قربانی کا جو اصل مقصد ہے وہ کس حد تک واضح ہوتا ہے اس کی طرف ہمیں متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. اگر مقصد پیغام حسین ہم پر صحیح معنوں میں واضح ہو جاتا تو آج معاشرہ اپنی بہت ہی مختلف شکل و صورت میں ہوتا, اور ہم بحیثیت عزادار ہمارے انداز زندگی اور قرینہ زندگی وہ ہوتا جو اصحاب حسینی کا ہے. ہمارے کردار ہماری گفتار میں امام کے اصحاب کی جذبے کی ان کی معرفت امام کی کوئی جھلک نظر نہیں آتی کہ جس کی وجہ سے ہم نے خود اپنی ذات میں جب تلاش کیا مقصد پیغام حسینی کو تو بڑی مایوسی ہوئی کہ ہم خود بھی اصل میں اس مقصد کو نہیں سمجھ سکے. کتنا اہم مقصد ہے کہ امام کا جو ریولوشن تھا, امام کا جو قیام تھا, اس کے مقاصد تھے, اور وہ اتنے اہم مقاصد تھے کہ جس پہ ہمارے دین کی جو عمارت ہے وہ قائم ہے. حقیقی معنوں میں انسان جو ہے صاحب ایمان اور کمال انسانیت پہ پہنچتا ہے اگر امام حسین کے مقصد کو سمجھ لیتا ان کے قیام کو. تو آپ نے سب سے پہلے جس پیغام حسین کو موضوع کلام قرار دیا ہے توحید کی, جو کہ بہت ہی اہم پیغام ہے, اور اگر آپ دیکھیں تو یہی پیغام ہے کہ جس میں تمام پیغام پوشیدہ ہے. شک اصل معرفت توحید, اللہ کی وحدانیت, اس کی یکتائی کو دنیا کے سامنے متعارف کروانے کے لیے ہی سلسلہ ہدایت ہے. جیسے کہ اللہ سبحانہ وتعالی خود بیان فرماتا ہے کہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے چاہا کہ جانا جاؤں. کیسا جانا جاؤں؟ کہ جیسا کہ سورہ اخلاص میں اس نے اپنا تعارف کروایا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. سورہ اخلاص میں اللہ نے جو وحدانیت کا اور اپنے عہد ہونے کا جو واضح ایک تصور اور ایک تعارف اپنی مخلوق کے سامنے پیش کیا ہے, اس میں سمجھتی ہوں کہ امام حسین کا قیام تفسیر سورہ اخلاص ہے. بے شک کہ جس طریقے سے انہوں نے توحید کو اپنے قیام کے ذریعے سے متعارف کروایا اور اس کو فنا ہونے سے بچایا, اور امام حسین کے اگر آپ دیکھیے کہ جب امام حسین نے قیام فرمایا, جو بھی سچویشن ہے, واقعات کربلا, الحمدللہ ہدایہ ٹی وی بھی مختلف پروگرام جو ہیں اس سلسلے میں جاری اور ساری ہیں, اور وہ اپنی جگہ ہیں, مگر جو مقصد قیام امام حسین توحید کے ذریعے سے واضح ہوتا ہے کہ امام نے بتا دیا اپنے اس خطبے میں کہ جو مدینہ سے روانگی کے وقت آپ نے اپنے قریبی عزیز و اقارب کے سامنے اپنے مقصد کو بیان فرمایا ہے, اور اس میں اہم مقصد جو امام کا تھا کہ میں توحید کی بقا کے لیے بے شک قیام کر رہا ہوں, اور کس طریقے سے انہوں نے
अपने इस एक जुमले में बता दिया कि सन 60 हिजरी में मुसलमानी माशरे में तौहीद का क्या कॉन्सेप्ट था। बिल्कुल, जब मदीना से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रवाना हुए तो उन्होंने एक ख़त लिखा वसीयत नामे के तौर पे, जी, और उसका आगाज़ अगर हम देखें तो उन्होंने इसी तरह से किया, बेशक हुसैन गवाही देता है कि खुदा एक है और उसका कोई शरीक नहीं, और मोहम्मद उसके बंदे और रसूल हैं, खुदा की तरफ से हक लाए हैं, और जन्नत और जहन्नम हक है, क़यामत ज़रूर आएगी और खुदा वंदे मुताल मुर्दों को ज़िंदा करेगा। तो कितना इम्पोर्टेंट पैगाम हमें देखेगा। सबसे पहला जब उन्होंने क़याम का इरादा किया, घर से निकले, तो हमारे लिए एक पैगाम वसीयत, कहते हैं कि मैं वसीयत छोड़ के जा रहा हूँ। बिल्कुल। अब आप ये देखिए कि इस इमाम के इस पैगाम में जो पहला सेंटेंस है बेशक वो क्या है, वो पैगाम तौहीद है। बेशक अगर देखें तो इमाम हुसैन की ये तहरीक तहरीक तौहीद है कि इमाम का असल मकसद जो था वो था अल्लाह की वहदानियत और उसकी यकताई को दुनिया के सामने मुतारिफ करवाना, कि कलमा तौहीद, जैसा कि आपने इब्तिदा में मोइनुद्दीन चुश्ती के शेर को से आगाज़ कलाम फरमाया कि शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीन बना अस्त हुसैन, सरदाद नादाद दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिना इला इला अस्त हुसैन। तो इमाम बिना है कलमा तौहीद की वजह बने, यानी उन्होंने तारुफ करवाया कि जो तुम कलमा अपनी ज़बान से जारी करते हो उस कलमे की अहमियत को समझो, उसकी रूह को समझो कि इस कलमे में अल्लाह सुबहान व तआला क्या बयान फरमा रहा है। ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी तमाम नाखुदाओं का इनकार तौहीद की बका है। इल्लल्लाह, सिवाय उस वादहु ला शरीक के कि जिसने अपनी वहदानियत को अपने कलाम इलाही में इस तरीके से वाज़े किया कि अल्लाह ने अपनी यकताई को कलाम में अपनी तौहीद को दो अल्फाजों से बयान किया है। एक मकाम पर उसने अहद कह के अपनी यकताई बयान की, एक मकाम पर उसने वाहिद कह के अपनी यकताई बयान की है। दोनों के मायने और मतालिब एक हैं, यानी वो ऐसा वाहिद है कि उसके सिवा कोई लायक इबादत नहीं है। सर झुकाओ, अपने रुखे ज़िंदगी को मोड़ दो उस खालिक की तरफ जो तुम्हारा क्रिएटर है, जो तुम्हारा रब है। और फिर अहादियत किस तरीके से वाज़े की कि वो रब कि जो किसी चीज़ का मुरक्कब नहीं है, जुज़ात को मिला कर नहीं बना है, बल्कि वो वहदानियत की सिफत है, सिफत ज़ाती है या सिफत सफाती, वो एक चीज़ है, वो ऐन सिफात है। तो अल्लाह सुबहाना ताला ने अपनी यकताई को क़ुरान के ज़रिए से बयान किया, और तमाम अम्बिया मुरसलीन जो हैं अल्लाह की वहदानियत ही का पैगाम देने के लिए इस दुनिया में आए। बिल्कुल। और जी, और उसकी वहदानियत को समझने के लिए हमें ज़रूरी है कि अल्लाह अहद है, अल्लाह वाहिद है, वो लायक इबादत है, उसके अलावा किसी की इबादत, इबादत क्या, किसी की परस्तिश जायज़ नहीं है सिवाय ज़ाते रब्बुल इज़्ज़त के कि जो तुम अपने कलमे से अपनी ज़बान से इकरार कर रहे हो कि ला इलाहा, इनकार करने के बावजूद भी तुमने अपने दिल के सनम खाने में कितने खुदा बनाए हुए हैं। बिल्कुल, मैं भी इसी तरफ आ रही थी कि उनका वो जुमला, इसका उनका कोई शरीक नहीं है, कोई शरीक। तो ये हमें वाकई आपने बड़ा अच्छा पॉइंट बयान फरमाया कि हमें अपने अंदर झांकने की ज़रूरत है, क्या हम अपने नफ्स के मोहताज तो नहीं हो रहे कि हम किसी और को अल्लाह सुब्हानहु व तआला का शरीक बना रहे हों।
اپنی خواہشات کے موت کی طرف تو نہیں ہمارا رجحان ہو رہا. تو یہ بہت اہم میرا مطلب ہے کہ پیغام حسین ہے کہ ہمیں کیسے غور و فکر کرنا ہے. اور میرا خیال میں اگر ہم اس پیغام کو لے کر چلیں گے روز کے ایک پیغام کو اور روز غور کرتے رہیں گے اور خود کو کہیں گے کہ آج کے پیغام پہ ہم نے عمل کرنا ہے, ہر چیز, ہر فیصلہ, ہر سوچ, ہر کام جو ہم کریں تو صرف اس مقصد کے ساتھ کریں کہ یہ پروردگار کی مرضی کے مطابق ہے کہ نہیں. کیونکہ اگر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کسی اور کو شریک بنا رہے ہیں پروردگار. بالکل. آج ہم چلتے ہیں, جب امام حسین علیہ السلام مکہ میں داخل ہوئے جی تو ان کی زبان پر سورہ قصص کی آیت نمبر 22 کیا وہ ورد زبان پہ جاری تھا, اور انہوں نے فرمایا, اور وہ کہ جس کا میں مفہوم مطلب بیان کرتی ہوں, اور جب مدین کی طرف رخ کیا تو آپ ہی آپ بولے مجھے امید ہے کہ میرا پروردگار مجھے سیدھا راستہ دکھائے گا. خیر یہ جو آیت ہے یہ حضرت موسیٰ کے لیے بھی نازل ہوئی تھی, لیکن یہاں پہ جو پیغام وہ دے رہے ہیں کہ میں اس کو پڑھ رہی تھی تو میں نے سوچا کہ امام علیہ السلام تو معصوم ہیں جی, اور پھر بھی وہ سیدھے راستے پہ چلنے کی دعا کر رہے ہیں, پھر بھی پروردگار سے درخواست کر رہے ہیں کہ پروردگار تو مجھے سیدھا راستے پہ قائم, سیدھے راستے دکھانا. بالکل نبیلہ بہن, اگر کہ ہم ان کلمات کی طرف روحانی طریقے سے متوجہ ہوں اور حقیقی معنی اس کے جان جائیں کہ امام کا اس آیت کے پڑھنے کا مقصد کیا ہے, امام یہاں پر واضح کرنا چاہ رہے ہیں کہ امام کا مقصد قیام اللہ کی بزرگی کو دنیا کے سامنے پیش کرنا ہے, کہ وہ بزرگ ہے, وہ اعلیٰ ہے, وہ اکبر ہے, وہ عظیم ہے, جو کچھ ہے, جو کچھ بھی دستِ قدرت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہے, باقی کسی کے پاس کسی قسم کی کوئی ذاتی قدرت نہیں ہے, جو کچھ ہے اس کی عطا کرتا ہے, بے شک جو کرتا. اب اس جملے میں امام جو ہیں وہ اللہ سے رجوع کر رہے ہیں کہ مجھے اس منزل پر ثابت قدم رکھ, میں تیری مدد, مجھے تیری مدد درکار ہے, اور میرا یہ قدم, میرا یہ قیام تیری خوشنودی کے لیے ہو, یعنی کہ جو بھی میں قیام کر رہا ہوں اس میں میری انٹینشن اور میری نیت قربتاً الی اللہ ہے. بالکل. تو اس میں کتنے واضح طریقے سے اس قادر مطلق کا تعارف امام نے پیش کیا ہے, باوجود اس کے کہ امام معصوم ہیں. یہ کون امام ہیں جس کے لیے آیہ تطہیر نازل ہوئی ہے, یہ کون امام ہیں کہ جس کو جزو رسول کہا گیا ہے, کہ امام جیسے کہ آپ نے خود ابتدا میں فرمایا حسین و منی و انا من الحسین, اس منزلت پر امام کا یہ مرتبہ اور مقام ہے, اس کے باوجود امام کی زبان سے اگر یہ جملے جاری ہو رہے ہیں تو اس میں ایک پیغام ہے, ایک مخفی میسج ہے کہ جو کچھ ہے ذات رب العزت ہے, باقی سب اس کے مطیع اور فرما بردار ہیں, اس کے عبد ہیں, اور وہ لائق عبادت ہے. بالکل. اور میرا خیال میں اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے جی کہ ہم اگر تھوڑا سا بھی نمازی یا پرہیزگار بن گئے ہیں یا واجبات کو باقاعدگی سے ادا کریں تو یہ نہ سمجھیں کہ بس ہم ایک نیک انسان بن گئے ہیں. ہمیں ہر وقت ہر پل اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے رہنے کہ پروردگار تو ہمیں سیدھے راستے پہ قائم رکھ. بے شک نبیلہ بہن, رسول خدا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو محبوب خدا ہیں, اور تمام انبیاء و مرسلین کو نبوت اس اقرار پہ ملی کہ وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے گواہ ہیں, ہے نا, جو مقام رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے وہ کسی بھی مخلوق خدا کو حاصل نہیں ہے, وہ مقام ہے نا کہ جس کی ہر جس کے ہر عضو کی طہارت کی قرآن گواہی دے رہا ہے. آپ دیکھیے, رسول کی آنکھ, رسول کی زبان, رسول کا قلب, رسول کے قدم, رسول کا سونا, رسول کا جاگنا, رسول کے گفتگو کرنا, ہر ایک پہ مہر لگی ہوئی ہے اللہ کی حکم کی, وہ تابع اور مطیع ہے. وہ رسول کہ جس کے لیے قرآن یہ کہہ رہا ہے وما ینتقو عن الہوا,
اس رسول کی زبان پر شب کی تاریکی میں اگر یہ جملے دعائی کلمات زبان سے جاری ہوتے ہوئے سنائی دیں کہ میرا حبیب فرما رہا ہے، اے پالنے والے مجھے ایک لمحے کے لیے بھی تم مجھ سے غافل نہ ہونا، اپنی نگاہ کو مجھ سے مت ہٹانا، کہ جس طریقے سے ایک لمحہ یونس کی طرف سے تو جو ہے اس نے تو نے اپنی نگاہ کو ہٹایا تو یونس جو ہے وہ ظلمت اور تاریکی کے اندھیرے میں ڈوب گئے۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ جب یہ انبیاء مرسلین اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اعلیٰ اور عرفا اور بلند مقام کو کی معرفت رکھتے ہیں اور وہ یہ جانتے ہیں کہ اللہ کا اگر ایک لمحہ بھی اللہ ہم سے غافل ہو گیا تو ہم ظلمت و تاریکی میں ڈوب جائیں گے، تو پھر ہم جیسے گناہ گار کیسے بے فکری کی اور غفلت کی زندگی بسر کرتے ہیں اور یہ غور نہیں کرتے کہ ہمارا ہر عمل اس کے اندر کتنا خلوص ہے، کتنا اخلاص ہے، ہماری عبادتیں قربتاً اللہ ہیں کہ نہیں ہیں۔ ہمیں یہ غلط فہمی ہے یا ہمیں یہ خوش فہمی ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، مگر نہ جانے اس عبادت میں ہم نفس کی پرستش کر رہے ہیں، ہم ذات کی پرستش کر رہے ہیں، ہم شیطان کی پرستش کر رہے ہیں، تو اس کی طرف ہمیں متوجہ ہونے کی ضرورت ہے۔ اور اب ہم چلتے ہیں اس خطبے کی طرف۔ ویسے تو اگر ہم صرف اس بات پہ غور کریں کہ ہر مرتبہ جب امام حسین علیہ السلام نے خطبہ دیا، ہر مرتبہ جب لوگوں سے کلام کیا تو ہر مرتبہ ایک توحید کا نیا پیغام بے شک سبحان اللہ سنایا ان کو، لیکن ہم نے کبھی ان چیزوں پہ غور نہیں کیا کہ امام حسین علیہ السلام جب سے مدینہ سے چلے اور کربلا تک شہادت تک ہمیں ہر پل ہر لمحہ توحید کا ایک نیا پیغام دے رہے ہیں، پہنچا رہے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کو کیسے صحیح طرح سے گزار سکتے ہیں، کس طرح سے اپنی آخرت کو بچا سکتے ہیں، تو آخرت کے عذاب سے بچ سکتے ہیں۔ لیکن یہ مکہ سے روانگی کے وقت امام حسین علیہ السلام نے جو خطبہ دیا اس میں وہ فرما رہے ہیں، ساری تعریفیں اللہ سے مخصوص ہیں، وہی ہوتا ہے جو وہ چاہتا ہے، اور طاقت صرف خدا ہی کے لیے ہے، اللہ اپنے اور اپنے رسول پر رحمت نازل فرما۔ یہاں پہ جو پیغام وہ دے رہے ہیں کہ اللہ پہ توکل کریں کہ وہی ہوتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ بالکل نبیلہ بہن، کہ اگر انسان کے اندر توکل پیدا ہو جائے تو یقین جانے کبھی بھی ممکن نہیں ہے کہ اس کی عبادات میں خلوص نہ ہو یا اس کے قلب کو اطمینان نہ ہو اور وہ راضی بر رضا نہ ہو، چونکہ ہمیں اللہ کی ذات پہ توکل نہیں ہے، لہٰذا ہمارے اندر وہ اضطراب اور بے چینی ہے، کیونکہ جب ہم اپنی قدرت کو دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے اپنی قدرت ہمیں محدود نظر آتی ہے، اور جب ظاہر محدود قدرت کو انسان دیکھتا ہے تو فرسٹریشن اس کے اندر ہوتی ہے، اور وہ اس قدرت کو پانے کے لیے جائز ناجائز ہر طریقے کے حربے استعمال کرتا ہے، اور اس میں نیچرلی پھر وہ دیکھتا ہے کہ وہ جو چاہ رہا ہے اس چاہت کو پانے کے لیے جتنے بھی ریسورسز ہیں، وہ یہ نہیں پھر دیکھتا کہ یہ راستہ شر کی طرف لے کے جا رہا ہے یا نیکی کی طرف جا رہا ہے، اس کی چاہت، کیونکہ اس کے پاس لمیٹڈ وسائل ہیں، لہٰذا وہ پھر ادھر اور ادھر جہاں جہاں سے اس کو کسی قسم کے ریسورسز ملتے ہیں وہ ان کو اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے استعمال کرتا ہے، اور جب یہ کیفیت ہوتی ہے، فرسٹریشن جب انسان کے اندر ہوتا ہے تو وہ فرسٹریشن جو فرسٹریٹڈ انسان پر سب سے زیادہ نقصان دہ سچویشن یہ ہوتی ہے کہ اس کی عقل جو ہے اس میں سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت جو ہے وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے، اچھائی اور برائی میں تمیز نہیں رہتی ہے، مگر جو ذات رب العزت پہ توکل کرتا ہے اس کے قدموں کو سپات ہوتا ہے، وہ ثابت قدم ہوتا ہے، کیونکہ اس کو معلوم ہے اللہ کل شائن قدیر، اس کے دست قدرت میں سب کچھ ہے، وہ پالنے والا کن فیاکون کی منزل پر ہے،
وہ صرف ارادہ کرتا ہے کام ہو جاتا ہے. تو اللہ کی ذات پہ جب انسان توکل کرتا ہے تو وہ اس فرسٹریٹڈ نہیں ہوتا, بلکہ جتنا توکل ہوتا ہے اتنا اطمینان قلب ہوتا ہے, اس کے قلب کو سکون ہوتا ہے, تسکین ہوتی ہے. اور ظاہر ہے جب قلب کو سکون ہوتا ہے تو پھر اس کا عقل و شعور جو ہے وہ ایکٹیو اور شارپ ہوتا ہے, اور پھر اس کو راہ حق بہت صاف اور واضح نظر آتی ہے. بالکل. جب مکہ سے روانہ ہوئے امام حسین علیہ السلام تو راستے میں ہم اکثر ہمیں سننے میں ملتا ہے کہ فرض تک جو شاعر تھے ان سے ملاقات ہوئی جی, اور ان سے پوچھا کہ اہل کوفہ کے حالات کیسے ہیں, تو انہوں نے بتایا کہ ان کے دل آپ کے ساتھ ہیں اور مگر تلواریں آپ کے ساتھ نہیں ہیں. تو امام نے اس کا جواب دیتے ہوئے بڑا خوبصورت جواب دیا, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, انہوں نے روکا ان سے کہ امام آپ کوفے کی طرف نہ جائیں, تو انہوں نے امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہاری بات صحیح ہے, سب امور خدا ہی کے اختیار میں ہیں, ہر روز اس کی نئی شان ہے. اگر خدا کا فیصلہ ہماری مراد کے مطابق ہوگا تو ہم اس کی نعمت پہ شکر ادا کریں گے, اور اگر اس کی قضاء ہمارے اور ہماری آرزوؤں کے درمیان جدائی ڈال دے گی تو پھر بھی ہم اس کی شکر ادا کریں گے. سبحان اللہ. تو یہاں پہ کتنا خوبصورت پیغام دے رہے ہیں کہ اگر کوئی نعمت ہمیں ملے تو بھی شکر ادا کریں, نہیں ملے تو اس میں بھی کوئی بھلائی ہے, پھر بھی ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے. بالکل, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالی رحمان و رحیم ہے, وہ اپنے بندوں سے بہت محبت کرتا ہے. جیسا کہ وہ مثال میں اپنی ماں کی محبت کے حوالے سے جو مثال دیتا ہے کہ 70 گنا زیادہ جو ماں تم سے محبت کرتی ہے اس سے 70 گنا زیادہ تمہارا رب تمہیں چاہتا ہے. تو جب یہ یقین ہو تو ایک لمحے کے لیے بھی انسان کے دل میں یہ شک بھی نہیں آ سکتا, یہ سوچ بھی نہیں آ سکتی کہ اللہ کبھی بھی ہمارا کوئی نقصان چاہے گا, بے شک, یا اللہ کبھی بھی ہمارے لیے برا چاہے گا, یہ ممکن ہی نہیں ہے. تو جب انسان اس حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی معرفت کو پا لیتا ہے کہ وہ جو اپنی مخلوق سے اتنی محبت کرتا ہے, اتنی محبت کرتا ہے کہ اس کی نافرمانی پر اس کو مہلت دیتا ہے, وہ رب کہ جو انسان کے پے در پے کیے جانے والی نافرمانی گناہ کی صورت میں سرزد ہوتی ہے, اس کے باوجود اللہ اس پر در توبہ کو بند نہیں کرتا. اگر آخری سانس پر بھی انسان اللہ سبحانہ وتعالی سے توبہ کر لے تو اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے. حضرت حر کی مثال ہمارے سامنے موجود ہے, کتنے ساعت پہلے حضرت حر نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں عجز و انکساری کے ساتھ اپنے اعمال, اپنے گناہوں کی توبہ اور استغفار کی, وسیلہ ذات امام حسین کو بنایا. تو اس رحمان و رحیم نے ان کے بڑے سے بڑے گناہ کو بھی معاف فرما دیا. تو جس کو اپنے رب کی وہ معرفت حاصل ہو جائے, بالکل, تو پھر ظاہر ہے کہ وہ ہر اپنی زندگی کے ہر سچویشن میں توکل اختیار کرے گا, اور اللہ سے سوائے اللہ کے کسی ذات سے وہ مدد کا اور نصرت کا طالب نہیں ہوگا. یہی پیغام امام حسین نے دیا کہ اپنے رب کو پہچانو, وہ تم سے کتنی محبت کرتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ تمہارا اختتام خیر پر ہو, لہٰذا اس کی طرف سے اپنے منہ کو مت موڑو اور اپنے سروں کو جھکا دو بارگاہ رب العزت میں, کیونکہ یہی بارگاہ ہے کہ جو اس لائق ہے کہ اس کے آگے اپنے سر کو جھکاؤ, سر بسجود ہو جاؤ. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب حضرت حور سے ملاقات ہوئی امام حسین علیہ السلام کی کربلا کی طرف جاتے ہوئے راستے میں, تو ادھر بھی جب امام علیہ السلام نے خطبہ دیا تو انہوں نے یہ فرمایا کہ لوگوں خدا سے ڈرو, پرہیزگار بن جاؤ, اور حق کون افراد کے اختیار میں ہیں قرار دو جو اس کے اہل ہیں, اس طرح خدا کو خوشنود کرو, اور اس سلسلے میں ہم اہل بیت تمہارے ولی بننے کے ان لوگوں سے زیادہ مستحق ہیں. یہاں پہ
ولایت کا پیغام انہوں نے کتنے خوبصورت انداز میں دیا اہل بیت. بے شک نبیلا بہن اگر دیکھیں پیغام ولایت اتنا اہم پیغام ہے کہ جو کہ جس کی وجہ سے اللہ نے دین کو کامل قرار دیا. بے شک ہے نا, جب پیغام ولایت ہو گیا, اعلان ولایت ہو گیا, پھر تکمیل دین کی آیت سورہ مائدہ کی جو ہے وہ نازل ہوئی ہے, الیوم اکملت لکم دینکم. تو ولایت, اگر انسان ولایت کو سمجھ جائے تو دین کی امپورٹنس اور اس کی اہمیت کو جان جائے گا, اور اگر دین کی اہمیت کو سمجھ گیا تو پھر اس کے قدموں کو ثبات ہو جائے گی, اور پھر وہ اہدن الصراط المستقیم اس راستے پہ گامزن ہو جائے گا کہ جو اس کو اس کی اس منزل پر پہنچائے گا کہ جس منزل پر اس کے لیے صرف اور صرف فلاح اور کامیابی اور اس کا انجام بخیر ہونا ہے. تو ولایت بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے وہ ایک امر ہے کہ اگر ہم ولایت کو نہیں سمجھیں گے تو حقیقتاً آپ دیکھیے کربلا میں جس چیز نے انسان کو شیطان کی اطاعت پہ مجبور کیا ہے, کیا کمی تھی؟ وہ ولایت کی معرفت نہ ہونا. اگر ولایت کو سمجھ جاتے تو امام کو سمجھ جاتے, امام کے مقام کو سمجھ جاتے, جبکہ جیسے کہ آپ خطبات کا حوالہ دے رہی ہیں اور امام کا جو روزے عاشور جو خطبہ ہے اس میں کس طریقے سے امام نے جو ہے وہ امام کی امامت کی اہمیت کو واضح کیا ہے, کس طریقے سے تعارف کیا ہے, وعدہ لا شریک کا کلمہ پڑھا اور کہا کہ میں اس کی پرستش کرتا ہوں جو یکتا ہے, وحدانیت کی صفت لیے ہوئے ہے, وہی لائق عبادت ہے, اس کے علاوہ کوئی ذات نہیں ہے کہ جس کی پرستش کی جائے, جس کی عبادت کی جائے, اور میں اقرار کرتا ہوں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں, رسول ہیں, میں ان کی رسالت کی گواہی دیتا ہوں. اور پھر اس کے بعد آپ نے امامت کے حوالے سے, ولایت کے حوالے سے مولا علی کی ولایت کا اقرار کیا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں مولا کائنات کی ولایت کی کہ وہ ولی خدا ہیں, اور پھر آپ نے اپنا تعارف پیش کیا ہے. اور کس طریقے سے تعارف پیش کیا ہے کہ اپنا تعارف امام نے, اگر ان کلمات کی اہمیت کی طرف ہم متوجہ ہوں نا نبیلہ بہن, کہ امام نے کس طریقے سے اپنا تعارف پیش کیا ہے. امام نے فرمایا تم مجھے جانتے ہو میں کون ہوں, بے شک تم میرے نانا کا کلمہ پڑھتے ہو. رسالت کے ذریعے سے امام نے تعارف کروایا, ولایت کے ذریعے سے امام نے تعارف کروایا. امام نے فرمایا تم جانتے ہو کہ کس, جو پہلی خاتون جس نے اسلام دار اسلام میں داخل ہوئی ہے وہ میری جدہ حضرت خدیجہ ہیں. امام نے اس طریقے سے اپنا تعارف کروایا, یعنی کہ جو نسبتی تعارف تھا, جو روحانی تعارف تھا وہ کروایا. اور اس کے بعد چونکہ مادہ پرست انسان کی فکر مادہ پرست تھی, لہذا پھر آپ نے فرمایا کہ دیکھو میرے سر پہ جو امامہ ہے وہ تمہارے رسول اور میرے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, یہ جو ابا ہے. اور پھر اس طریقے سے آپ نے حجت تمام کرنے کے لیے اپنا تمام تعارف کروایا, اور پھر آپ نے فرمایا کہ میں نے اپنی حجت تمام کر دی ہے, میں تم کو پیغام حق دیتا ہوں. اور پھر آپ نے توحید کا, رسالت کا, امامت کا اور قیامت کا, روز محشر کا پیغام دیا لوگوں کو, باقاعدہ جسے کہتے ہیں نا میسج کو ریوائیو کیا ہے امام نے ان کی یاد دہانی کے لیے تاکہ حجت تمام ہو جائے, یہ نہ کہیں کہ ہمیں معلوم نہیں تھا, ہم غافل تھے. اور یقین جانی کہ جب امام خطبہ فرما رہے تھے تو وہ تمام لوگ
امام کی کسی کے اندر یہ مجال نہیں تھی کہ امام کی کسی بھی اسٹیٹمنٹ کے اگینسٹ کوئی چیلنج کرتے کہ آپ حق نہیں کہہ رہے ہیں، بلکہ سب نے کہا آپ صحیح ہیں، مگر پھر بھی ہمیں اس امر میں جو ہے وہ آگے بڑھنا ہے، اور ہمیں حکم ہے اور ہم نے ارادہ کر لیا ہے، لہٰذا ہم آپ کی جان لے کر رہیں گے۔ آپ یہ خود سری دیکھیے، وہ حسین جو پیغام توحید دے رہا ہے، کلمہ گو مسلمان اس کی جان کے در پہ ہو گئے۔ تو پھر امام حسین نے آخر میں حجت تمام کرتے ہوئے جب دوسرا آخری خطبہ دیا ہے، تو امام نے فرمایا کہ بس میں نے اپنی حجت کو تمام کر دیا ہے، اب میں نے تمہارا معاملہ اپنے رب کے حوالے کر دیا ہے، ان قریب وہ وقت آئے گا کہ جیسے تم سے پہلی امتوں پر عذاب نازل ہوا ہے، کہ جس طریقے سے بنی اسرائیل نے صبح سے لے کر وقت عصر تک 70 انبیاء کو شہید کیا، تم بھی انہی جیسے ہو اور تم بھی وہی کام کر رہے ہو جو انہوں نے کیا۔ اور تم یاد رکھو کہ ان پر جس طریقے سے اللہ نے، ان پر بھی فوراً عذاب نازل نہیں ہوا، مگر وقت بھی آیا کہ جب وہ بنی اسرائیل کے لوگ کہ جنہوں نے انبیاء کو شہید کیا تھا، فنا اور برباد ہو گئے، اس صفائے ہستی سے ان کا نام و نشان مٹ گیا۔ اسی طریقے سے تم بھی اپنے انجام کے لیے تیار ہو جاؤ۔ میرے خیال میں اس پہ ہمیں لمحہ فکری ہے ہمارے لیے کہ ہمیں بھی غور کرنا چاہیے کہ اگر ہم نے امام حسین علیہ السلام کے پیغام کو نہ لیا، نہ سنا، جو بھی وہ پیغام چھوڑ کر گئے ہیں، اور اپنی اسی دنیا کی زندگی میں مصروف رہے، اور تو ہمارا حال، ہمارا انجام بھی یزیدی فوج جیسا ہوگا، بنی امیہ کی امت جیسا ہو۔ بالکل نبی لبن، دیکھیں پیغام توحید امام نے دیا ہے، تو اس کا مطلب ہے مسلمانوں میں توحید کی معرفت نہیں تھی، ان کی عبادات میں توحید نہیں تھی، ان کے کلمے میں توحید نہیں تھی۔ کیونکہ توحید کیا ہے؟ اللہ کو ایک ماننا، اس کے علاوہ کوئی لائق عبادت نہیں ہے۔ اگر پیغام توحید دے رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ توحید وہاں پر نہیں تھی۔ امام نے توحید کا تعارف پیش کیا ہے کہ تمہاری عبادتیں اللہ کے لیے نہیں ہیں، تم نفس پرستی کر رہے ہو، تم شیطان کی اطاعت کر رہے ہو، اپنی ذات کی اطاعت کر رہے ہو، مال کی اطاعت کر رہے ہو، حب دنیا کی اطاعت کر رہے ہو، سوائے اللہ کی اطاعت کے تمام اطاعتیں تم کر رہے ہو۔ لہٰذا آ جاؤ اس مرکز کی طرف، اس طرف آ جاؤ کہ جہاں پر وعدہ لا شریک ہے۔ اگر تم نے اس کی اطاعت کی، اس کی عبادت کی، تو پھر تمہیں کسی کی اطاعت اور عبادت کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ایک خدا کی بارگاہ میں اپنے سر کو جھکا لو، اور پھر توحید کا پیغام اپنی آخری سانس تک امام نے، آخری سانس تک امام پیغام توحید دیتے رہے۔ آج انسان یہ تو کہتا ہے کہ امام حسین نے سجدے میں سر کٹا دیا۔ امام حسین کا یہ سجدے میں سر کٹانے کا فلسفہ کیا تھا، مقصد کیا تھا، امام نے کیوں حالت سجدہ میں قربانی کو پیش کیا ہے، جبکہ وہ حالت جو ہے امام کی شہادت کے لیے سب سے اذیت دہ پوزیشن تھی۔ امام کی حالت سجدہ میں کند خنجر سے پسے گردن سے ذبح کیا جا رہا ہے، یعنی سب سے زیادہ اذیت دہ موت جو ہے، اس کا انتخاب امام نے کیا اپنے لیے صرف توحید کی بقا کے لیے، تاکہ دنیا نہ بھولے۔ مٹانا چاہے حسین کی قربانی کو، تو اس سجدے کو نہ مٹا پاؤ گے کہ جو حسین نے آخری لمحات میں کیا، کس عالم میں کیا۔ یعنی دیکھیے، ہم تمام مسلمانوں کو امام حسین نے اپنے اس عمل سے ایک پیغام دیا ہے کہ تم بہانے ڈھونڈتے ہو بے روزگاری کے،
परेशानी के कि क्या करें, इतनी परेशानी है, इतनी डिप्रेशन है, माशरा ऐसा है, अल्लाह से हम दूर हो गए हैं। मगर देखो उस हुसैन को जिसने जवां बेटे का लाशा उठाया, जिसने 6 माह के अली असगर के नन्हे गले से तीर से शोभा निकाला है, जिसने एक दिन में 72 लाशें उठाए हैं, मगर उसकी जिंदगी की आखिरी सांसों पर जो कलामात हैं, सुभान अल्लाह ही सुभान अल्लाह ही सुभान अल्लाह, सुभान रब्बी अल आला व बिहम्द, यानी अपने आखिरी सांस में भी इमाम ने पैगाम तौहीद दिया है कि सुभान है वो ज़ात, कोई शिकवा नहीं है, वो कादरे मुतलक है, उसके इरादों में मसलहत है, उसके इरादों में पैगाम है, दर्स है, लिहाजा वो आला है, सुभान रब्बी अल आला, उससे बुलंद और बाला कोई ज़ात नहीं है, बेशक, और लायक इबादत उसी की ज़ात है, बेशक। सो गोया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कज़ा और कदर की पैरवी करते हुए निकले, बेशक, और उनका पैगाम के तवक्कल, खुदा खुदा पे भरोसा रखो, क्योंकि जैसे अभी आपने फरमाया है कि मैं समझती हूँ कि बड़ा इम्पोर्टेंट मैसेज आज का ये, अगर हम सिर्फ इसी पे गौर कर ले कि वो यजीदी फ़ौज, आखिरी खुतबा जो दिया यजीदी फ़ौज के लोग नमाजी परहेजगार भी थे, कलमा गो भी थे, मगर उनके अंदर मारफत खुदा नहीं थी, तो हमें भी अपने अंदर मारफत खुदा को ढूंढना है। आज का ये पैगाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से, और जैसे अभी आपने फरमाया कि इंसान को ज़िंदगी में कज़ा और कदर जो है उस पर कभी एतराज़ नहीं करना चाहिए, परवरदिगार पे हमेशा तवक्कल और भरोसा रखते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारनी, और घबराना नहीं चाहिए, जैसे कि हम एक्सक्यूज़ेस बनाते हैं अपनी ज़िंदगी में, वो हमें नहीं करने चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा फ़र्ज़ साहिबा, आज आपने बड़े खूबसूरत अंदाज़ में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इस पैगाम को हम तक पहुँचाने की कोशिश की, तो दुआ करते हैं कि परवरदिगार हम सबको तौफीक दे कि हम इस पर इंशाल्लाह अमल कर सकें। और आखिर में आमिर मूसवी ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तौहीद के इस पैगाम को कैसे एक शेर में समो दिया, मुंतहे शुक्र तस्लीम व रज़ा दिखला गया, मावराए सब्र अज़्म मा सिवा दिखला गया, करबला में दे के सर खुद सर खुदावंदों के हाथ, वो खुदा वाला खुदाई को खुदा दिखला गया। बस इसके साथ ही नाज़रीन आपसे इजाज़त चाहते हैं, कल इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।